والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى إبراهيم المجتبى وعلى إسماعيل المرتضى وعلى آله وأصحابه التقى والنقى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. وبلغنا الرسول النبي الأمين المكين المجيد الرؤوف الرحيم. حمد ثنا کے بعد الحمدللہ ماہ ذی الحج کا چاند طلوع ہوا اور یہ مبارک مہینہ ہمارے سروں پر سایہ فگن ہوا اور آج ماہ ذی الحج کی 3 تاریخ ہے اور پہلا جمعہ ہے. میں نے بارہا خطابات میں اور دروس میں یہ بتایا کہ ماہ ذی الحج کے پہلے 10 دن اور پہلی 10 راتیں بے پناہ فضائل، برکات اور ثمرات اور فوائد کے حامل ہیں. ان مبارک دنوں میں اور ان مبارک راتوں میں زیادہ سے زیادہ مشغول عبادت ہوا جائے کہ انسان کی زندگی میں ان دنوں کا اور ان راتوں کا لوٹ آنا اور اپنی زندگی میں ان دنوں اور ان راتوں کو پانا اللہ جل مجدہ کی عظیم نعمت ہے. ممکن ہو تو دن میں یا رات میں خصوصاً تہجد کے ٹائم 100 بار صلات ابراہیم یعنی درود ابراہیمی جو آپ نماز میں پڑھتے ہیں اس کو پڑھا جائے. روزانہ عشاء یا مغرب بعد 2 رکعت نفل اور دونوں میں سورہ کوثر 3 بار یا پھر 12 بار حضور علیہ السلام کے آبا و اجداد کی بارگاہ میں نذرانے کی حیثیت سے، بالخصوص حضور علیہ السلام کے آبا و اجداد میں سے سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی بارگاہ میں نظر کیا جائے اور قرآن کی تلاوت اور بالخصوص سورہ الفجر اور سورہ الکوثر کی تلاوت
ممکن ہو تو صبح و شام کی جائے، اور اللہ جل مجدہو کے اسماء میں سے، اللہ کے ناموں میں سے الرحمن اور الرحیم کو زیادہ سے زیادہ پڑھا جائے، اور حضور السلام کے ناموں میں سے رؤوف اور رحیم کو صبح و شام کثرت سے پڑھا جائے. جیسا کہ معلوم ہے کہ ہمارا آج کا جو درس ہے اور خطاب ہے اور آج کی جو گفتگو ہے اور نشست ہے جمعے کی، اس کا عنوان قربانی کے حوالے سے اٹھنے والے بعض اہم سوال، اور قرآن میں سے سورہ الکوثر کی روشنی میں ان سوالات کے جوابات. سو پہلا سوال یہ ہے کہ کیا قرآن میں قربانی کا تذکرہ ہے؟ کیا قرآن میں قربانی کا بیان ہے؟ یہ سوال عموماً منکرین حدیث کی طرف سے ہوتا ہے، جو لوگ حدیث کے منکر ہیں یا پھر ان کے علاوہ جو اور نادان لوگ ہیں اور کم علم ہیں، وہ یہ ایشو اٹھاتے ہیں کہ قرآن میں، نہ تو سورہ الکوثر میں قربانی کا تذکرہ ہے نہ کسی اور مقام پر ہے. سو اس لیے یہ سوال اٹھایا گیا کہ کیا قرآن میں قربانی کا بیان اور تذکرہ ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا قربانی صرف اہل مکہ پر ہے؟ کیا قربانی صرف اہل مکہ پر ہے، پر واجب ہے؟ اس لیے کہ بعض لوگ اس مغالطہ اور مس کنسیپشن میں ہے کہ قربانی صرف اور صرف اہل مکہ پر لازم ہے. پھر تیسرا سوال یہ ہے کہ کیا قربانی صرف حجاج پر ہے، حاجیوں پر ہے؟ یہ بھی ایک مغالطہ ہے اور مس کنسیپشن ہے بعض ذہنوں میں کہ قربانی صرف اور صرف ان پر ہے جو حجاج ہیں، حاجی ہیں، جو مکہ مکرمہ میں حج کے لیے جاتے ہیں. پھر تیسرا اور چوتھا سوال یہ ہے کہ کیا قربانی زندگی میں ایک بار واجب ہوتی ہے، جیسے کہ حج زندگی میں ایک بار فرض ہے؟ اور یہ بھی مغالطہ بعض ذہنوں میں ہے. ہم نے بارہا لوگوں سے سنا کہ
اس سال میں نے اپنی طرف سے قربانی کی، پھر اگلے سال چاہتا ہوں کہ بیٹے یا بیٹی کی طرف سے یا بیوی کی طرف سے یا ماں باپ کی طرف سے، تو شاید ان کے ذہن میں یہ ہے کہ زندگی میں قربانی حج کی طرح ایک بار ہے. تو سوال یہ پیدا ہوا کہ کیا قربانی زندگی میں فقط ایک سال یا زندگی میں ایک بار واجب ہے؟ پھر پانچواں سوال یہ ہے کہ کیا قربانی صرف حضور علیہ السلام پہ لازم تھی یا امت پر بھی لازم اور کمپلسری ہے؟ یہ بھی ایک مغالطہ ہے اور مسکنسیپشن ہے بعض احباب کی طرف سے کہ قربانی کا وجوب اور obligation یہ صرف اور صرف حضور علیہ السلام کی ذات تک محدود ہے. اس لیے یہ سوال اٹھایا گیا کہ کیا قربانی فقط حضور پہ لازم رہی یا امت پہ بھی لازم ہے. پھر چھٹا اور آخری سوال یہ ہے کہ کیا قربانی فقط حضور علیہ السلام کی حیات ظاہرہ حضور کے فزیکل ٹائم تک تھی یا آپ کے وصال کے بعد قیامت تک ہے؟ یہ چھ بنیادی سوال تھے کہ میں نے چاہا کہ قرآن کریم فرقان حمید کی سورہ الکوثر کی آیت نمبر 2 کی روشنی میں ان سوالوں کے جوابات دیے جائیں. ممکن ہے کہ آپ کا واسطہ بھی اس طرح کے لوگوں سے ہو. چونکہ یہ میڈیا کا دور ہے اور طرح طرح کے ایشوز میڈیا پہ اٹھائے جاتے ہیں، قبل اس کے کہ آپ بھی کسی مسکنسیپشن کا اور کسی مغالطہ کا شکار ہو، آپ کو پہلے سے ان سوالوں کے جوابات معلوم ہونے چاہیے. چنانچہ ہمارا پہلا سوال یہ تھا کہ کیا قرآن میں قربانی کا بیان اور تذکرہ ہے، کیا قرآن میں قربانی کے حوالے سے مینشن کیا گیا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ہاں، قرآن کریم فرقان حمید میں سورہ الکوثر کی آیت نمبر 2 میں اللہ پاک نے فرمایا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے اور قربانی کیجئے، اونٹ کو اور جانور کو ذبح کیجئے. اس مقام پر اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کو 2 بنیادی احکامات دیے. نمبر 1، عید کی نماز، بالخصوص عید الاضحیٰ کی نماز، اور نمبر 2 اضحیہ، قربانی، اللہ کی راہ میں اونٹ یا کسی اور مخصوص جانور کو ذبح کرنا اور قربان کرنا. تمام علماء نے اور اہل تفسیر نے یہ 2 بنیادی احکام اور یہ 2 بنیادی معنی جن معنی پر ان احکام کی بنیاد ہے کو اپنی اپنی کتابوں میں اور تفاسیر میں بیان کیا. اس میں سے صحابہ ہیں، تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں، اور بعد کے ائمہ دین
اور اہل تحقیق بھی ہیں. یہ الگ بات ہے کہ اس مقام پر فصلی نماز ادا کریں اور نماز ادا کیجئے میں نماز کی مختلف مطالب ہیں. اس طرح ونحر کے بھی مختلف معنی ہیں, لیکن جہاں اور مطالب ہیں اور معنی ہیں تو وہاں ان میں سے میں نے بتایا کہ یہ دو بنیادی احکام بھی ہیں, نماز عید, نماز عید الاضحی, اور اللہ کی راہ میں مخصوص جانوروں کو قربان کرنا اور ذبح کرنا. چنانچہ سیدنا سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, آپ نے فرمایا عن سعید بن جبیر قال كانت هذه الآية يوم الحدیبیہ, کہ یہ جو آیت ہے فصل لربک وانحر, یہ حدیبیہ کے دن اتاری گئی, آئی, اتاہ جبریل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سیدنا جبریل علیہ السلام حاضر ہوئے, فقال وانحر وارجع, سیدنا جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کی راہ میں قربانی کیجئے اور پھر واپس ہو جائیے, واپس پلٹ کے چلے جائیے. فقام رسول اللہ, رسول اللہ, فقام رسول اللہ فخطب خطبۃ الاضحی, حضور علیہ السلام رونق افروز ہوئے اور آپ نے قربانی کے حوالے سے, قربانی کے احکامات اور ہدایات کے حوالے سے خطبہ دیا. ثم رکع رکعتین ثم انصرف الی البدن فنحرها, پھر قربانی کے احکامات اور ہدایات کے خطاب کے بعد حضور علیہ السلام نے دو رکعت نماز ادا کی اور اس کے بعد پھر اونٹوں کی طرف روانہ ہوئے, متوجہ ہوئے, چلے. فنح رہا, اور جا کر حضور علیہ السلام نے اونٹ ذبح کیے. تو اس مقام پر اس آیت کی جو عملی تفسیر ہے اور پریکٹیکل کومنٹری ہے وہ خود حضور علیہ السلام کہ یہ اعمال مبارک ہیں اور حضور علیہ السلام کی ذات ہے. حضور علیہ السلام نے اپنے اس عمل سے اور ایکشن سے وانحر کے معنی کا اور فصلی کے معنی کا خود تعین کیا نماز عید الاضحی سے اور جانور کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے سے. فرماتے ہیں فذالک حین یقول فصل لربک وانحر, اس لیے اللہ نے فرمایا کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے اور قربانی کیجئے. اسی طرح ان مجاہد وعطاء واکرمتا فصل لربک وانحر قال صلاة الصبح بجمع ونحر البدن ونحر البدن بمنا. یہ اکابر اہل تحقیق ہیں اور اہل تفسیر کے اساتذہ, معلمین اور ان کے شیوخ اور مصادر ہیں. حضرت مجاہد اور حضرت عطا اور حضرت اکرمہ, انہوں نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا کہ فصل لربک, اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے
اس نماز سے مراد مزدلفہ کی نماز ہے اور ون ہر قربانی کیجیے سے مراد اونٹوں کی قربانی ہے منا میں. تو حاجی مغرب کی اور عشاء کی نماز عشاء کے وقت میں مزدلفہ میں پڑھتا ہے اور پھر 10 کو جا کر منا میں قربانی کرتا ہے. تو اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کی ان حسین اداؤں کو احکام کی شکل میں سورہ الکوثر کے اس مقام پہ بیان کیا. اگلی تفسیر اور معنی سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, وہ فرماتے ہیں کہ الصلاۃ المکتوبۃ والذبح یوم الاضحی یوم الاضحی, فرماتے ہیں کہ یہاں نماز سے مراد فرض نماز ہے اور قربانی سے مراد نحر سے مراد عید کے دن جانور ذبح کرنا ہے. سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ علم تفسیر میں اتھارٹی ہے, انہوں نے بھی اس آیت کا یہ معنی کیا کہ ون ہر سے مراد قربانی. پھر حضرت قتادہ سے بھی یہی روایت ہے, فرماتے ہیں الحد ادحا والنحر نحر البدنہ کہ فصلی لربک, میں نماز سے مراد عید الاضحی کی نماز ہے اور ونحر سے مراد اونٹوں کو قربان کرنا ہے, ذبح کرنا ہے, اونٹوں کی قربانی کرنا ہے. پھر یہی معنی نماز عید کا حضرت عطا سے بھی ہے, وہ فرماتے ہیں فصلی لربک ای صلاۃ العید, آپ اپنے رب کے لیے نماز ادا کیجئے, یعنی نماز سے مراد عید کی نماز ہے, نماز سے مراد عید کی نماز. پھر سیدنا سعید بن جبیر سے ایک اور روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ ون ہر ای البدنا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جانور کو ذبح کیجئے, قربانی کیجئے, جانور سے مراد اونٹوں کو ذبح کرنا ہے اور ان کی قربانی کرنا ہے, کیونکہ اونٹ یہ اہل عرب کے یہاں سب سے قیمتی مال تصور کیا جاتا تھا اور ان کے عزیز ترین مال و متاع میں سے تھا. تو اس لیے اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کو اونٹ کی قربانی کا حکم دیا. معنی یہ ہے کہ اس جانور کو اللہ کی راہ میں قربان کیا جائے جو حسین سے حسین ترین ہو, خوب موٹا تازہ ہو, خوبصورت ہو اور قیمتی ہو, زیادہ سے زیادہ قیمت والا ہو. پھر ایک اور روایت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, وہ فرماتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم ینحر قبل ان یصلی فامر ان یصلی ثم ینحر. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام پہلے ایسا ہوتا تھا کہ قربانی کرتے تھے اور قربانی کے بعد پھر نماز پڑھتے تھے, قربانی کے بعد پھر نماز پڑھتے تھے. تو حضور فامر, حضور کو حکم دیا گیا ان یصلی ثم ینحر کہ پہلے آپ عید کی نماز ادا کریں اور اس کے بعد قربانی کریں. اب آپ دیکھیں سورہ کوثر میں ان دو احکام کی ترتیب کی طرف, ترتیب یہ ہے پہلے ہے فصلی لربک, اس کے بعد ہے ونحر, یہ آرڈر ہے, ترتیب ہے. تو اس ترتیب میں بھی اور اس آرڈر میں بھی پہلے نماز ہے پھر قربانی ہے.
تو چونکہ حضور السلام پہلے قربانی کرتے پھر نماز پڑھتے تو اللہ پاک نے یہ آیت اتاری اور اس میں حضور کو بتایا گیا کہ نہیں پہلے نماز عید ادا کیجیے اس کے بعد قربانی کیجیے. اب چونکہ